کے سامنے. اسی طرح جو ہے بدلے کیسے لیے جائیں گے, روز جو ہے محشر بدلے کیسے لیے جائیں گے, قیامت کے روز حقوق کی ادائیگی نیکیوں سے کی جائیں گی. حقوق کی ادائی نیکیوں سے, بندوں کے جھاکے نا, گالی دی تھی, چغلی کی تھی, جھوٹ بولا تھا, بہتان لگایا تھا, الزام لگایا تھا, مال لے کے کھا گیا تھا, نقصان پہنچایا تھا, تکلیف دی تھی, ایزا دی تھی, دوسروں کو وہ کی تھی, مخبری کی تھی, کیا کیا نہیں ہو سکتا گناہ جو انسان کے خلاف. ہاں تو پھر کیا ہوں گا, بدلہ نیکیوں سے, نیکیوں سے, نیکیوں سے. ٹرانزیکشن کے لیے میں نے کہا نا, جو سکہ چلنے والا روز قیامت جو کرنسی ٹرانسفر ہوں گی صرف ایک ہے, نیک اعمال. اور نیک اعمال نہ ہو تو اس کی گناہ اس کے سر پہ ڈالے جائیں گے, دونوں میں سے کوئی ایک چیز. ٹھیک ہے, تو ادائیگی نیکیوں سے ہوں گی, یاد رکھیے. اسی طرح جو ہے